اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیاری بہنوں اور بھائیوں، آج جو میں آپ کے ساتھ ایک ٹی شیئر کرنے جا رہی ہوں جو ویٹ لاس یعنی وزن کم کرنے کی ہے، بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کی ٹی ہے. آپ نے یہ لازمن استعمال کرنی ہے اگر جن کو موٹاپے کی بیماری ہے، کولیسٹرول کی بیماری، دل کی بیماری ہے، خاص کر بی پی کی بیماری ہے یعنی بلڈ پریشر کی بیماری ہے، وہ بہن بھائی ضرور استعمال کریں. مطلب کہ اس ٹی کو، اس چائے، مطلب کہ جو چائے ہے وہ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ 8 گلاس پانی چولہے پر رکھیں، ٹھیک ہے. اس کے اندر ڈالنا کیا ہے، دار چینی کا ایک ٹکڑا، ملٹھی کا ایک ٹکڑا، چھوٹا سا ٹکڑا، سبز الائچی، لونگ اور ادرک لہسن کا پیس کر نہیں ڈالنا، ایک ایک ٹکڑا ڈالنا ہے، ٹھیک ہے. اور کلونجی کے تھوڑے سے دانے بھی آپ ڈالیں، چٹکی سی مطلب کو ڈال لیجیے گا، ٹھیک ہے. یہ 5 یا 6 چیزیں ہیں، یہ لازمن آپ نے ڈالنی ہیں. گھر میں، ہر گھر میں موجود ہوتی ہے، دار چینی بھی ہوتی ہے، ملٹھی بھی ہوتی ہے. ملٹھی گلے کے لیے بھی بہت زیادہ نایاب چیز ہے، اگر کسی کا گلا بیٹھ جائے، خراب ہو جائے تو ملٹھی کو ضرور استعمال کریں. لونگ، کلونجی، ادرک لہسن کا مطلب کہ جو ٹکڑے ہوتے ہیں یا پیسز ہوتے ہیں وہ آپ نے لے لینے ہیں. تو یہ لازمن آپ نے کیا کرنا ہے، ان تمام چیزوں کو ڈال کر اپنے چولہے پہ چڑھا دینا ہے، کم از کم 8 گلاس ہوں، ٹھیک ہے، ان کے اندر ڈال کے آپ نے ڈالنا. پھر 6 گلاس جب رہ جائیں تو پھر آپ نے اس کو اتار کے تو پودینے کی چند پتیاں ڈال دیں، ٹھیک ہے. پودینے کی پتیوں کو ابالے چاہے نا، ایسے ہی ڈال دیں، ان کی الگ یہ خوشبو ہوتی ہے. اور پھر سارا دن تھوڑا سا لیمو نچوڑ کر اور براؤن چینی کا استعمال کر کے یا شکر، گڑ کا، جو بھی آپ کو پسند ہے استعمال کر کے، تو روزانہ پی لیں. تقریباً 6 سے 8 گلاس روزانہ پئیں تو کم از کم 2 دنوں میں 4 کلو وزن کم ہوتا ہے. 2 دنوں میں 4 کلو وزن اس سے کم ہوتا ہے، اتنا یہ نایاب، صرف ایک پورا تھرمس یا ایک جگ پینے سے. کچھ بھی نہ آپ پانی کوئی دوسرا پیے، بس یہ پانی آپ پیتے ہی پیتے ہیں، انشاءاللہ چربی ایسے گھل جائے گی کہ میں کہتی ہوں کہ حیران ہو جاتا ہے انسان خود بھی کہ اتنی جلدی یہ کیسے کام کر سکتی ہے. اگر یہ میرے نسخہ جن سے پسند آئے تو پلیز دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور دوسروں کو بھی یہ نسخہ بتائیں تاکہ اوروں کی بھی مدد ہو سکے. اور اگر کوئی آپ کے پاس بھی کوئی نسخہ ہے تو ہمیں بتائیں تاکہ ہم آپ لوگوں کی جو ویڈیو آپ ہی کے نام سے بنا کر ہم بتائیں لوگوں کو، کہ ہماری جو کمنٹس باکس میں یا ہمارے سبسکرائبر نے ہمیں یہ نسخہ بتایا تھا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.